बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महतरम सामीन कराम, चंद दिन पहले एक साथी ने गैर मुक़ल्लिदीन के जो मुनाज़िर हैं सैयद नसीब शाह साहब, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान कराची से है, उनकी एक वीडियो क्लिप मुझे सुनाया जिसमें उन्होंने मुनाज़िर अहले सुन्नत वल जमात वकील अहनाफ हज़रत मौलाना मंसूर अहमद मेंगल साहब ज़ीदा मजदूम की एक वीडियो क्लिप के जवाब देने की नाकाम कोशिश की है। क़ता नज़र उस क्लिप में नसीब शाह ने क्या कहा, लेकिन गैर मुक़ल्लिद मुनाज़िर नसीब शाह ने अवामुन्नास को धोखा व मुग़ालता देने के लिए और अकाबिर अहले सुन्नत वल जमात से बदज़न करने के लिए एक इबारत उस वीडियो क्लिप में पेश करके उस पर एतराज़ किया है। चुनाचे मैं ज़रूरी समझता हूँ कि उसी इबारत का सही मफ़हूम और माना आप नाज़रीन और सामीन हज़रात के सामने पेश करूँ। पहले आप उस इबारत को देख लें, फिर उसके बाद हम गुफ्तगू करेंगे। खैरियत मिलते, क्या हाल है? अल्लाह आपको खुश रखे, ये करें। ये मेरे हाथ में अरवाए सलासा है, हकायात नंबर 305 और मकतब रहमानिया लाहौर की छपाई है और किताब का सफ़ा नंबर है 273। मैंने जब ये हवाला उलमा अहले हदीस के दिफा में पेश किया कि देखो जी, आपने उलमा अहले हदीस पर ज़बान खोली है, उसका सिर्फ मैं इब्तिदा करता हूँ और अगर आइंदा कोई और बात की तो और बहुत कुछ सुनोगे। मैंने यह हवाला ज़िक्र किया कि देखो, ये कहते हैं कि एक दफ़ा गंगुआ के खानका में मजमा था। हज़रत गंगोही, हज़रत नानोतवी के मुरीद व शागिर्द सब जमा थे और ये दोनों हज़रात भी वहीं मजमा में तशरीफ़ फरमा थे कि हज़रत गंगोही ने हज़रत नानोतवी से मोहब्बत अमेज़ लहजा में फरमाया कि यहाँ ज़रा लेट जाओ। हज़रत नानोतवी कुछ शर्मा से गए, मगर हज़रत ने फिर फरमाया तो मौलाना बहुत अदब के साथ लेट गए। हज़रत भी उसी चारपाई पर लेट गए और मौलाना की तरफ को करवट लेकर अपने हाथ उनके सीने पर रख दिया, जैसे कोई आशिक सादिक अपने कल्ब को तस्कीन दे रहे हैं, हासिल कर रहे हैं। ये उनके अल्फाज है, दिया करता है। मौलाना हर चंद फरमाते हैं कि मियाँ क्या कर रहे हो, ये लोग क्या कहेंगे? हज़रत ने फरमाया कि लोग कहेंगे, कहने दो। ये हवाला जब मैंने पेश किया तो वो मंजूर साहब भी और जो उनकी तरफ से अफराद थे वो उछल गए कि तुमने हमारे बुजुर्गों को बुरा भला कहा है। मैंने कहा, मैंने नहीं कहा, ये मंजूर साहब ने कहलवाया है और आइंदा टर्न में उन्होंने हमारे उलमा की तरफ ज़बान खोली, जो मौजू है मौजू पर बात करे तो मैं वो कुछ सुनाऊंगा कि फिर आप लोग सुन भी नहीं सके। जी सामीन कराम, आप हज़रात ने इबारत को मुलाहज़ा फरमाया। इस इबारत के अंदर जो नसीब शाह ने इसको पेश किया है, इसमें जो असल एतराज़ उठाया है उस एतराज़ की निशानदही भी मैं आपको करता हूँ और साथ कुछ और चीज़ों की निशानदही भी मैं आपके सामने अर्ज़ कर देता हूँ। पहली बात तो इबारत पेश करके उम्मत मुस्लिमा के नेक उलमा और सुलहा पर तोहमत और बदगुमानी का इर्तिकाब नसीब शाह ने किया है। नंबर 2, इस इबारत को नसीब शाह ने सुनाकर मुसलमानों के जहन में गलत और गंदा मफहूम डालने की कोशिश की है। नंबर 3, नसीब शाह ने अल्लामा कासिम नानोतवी साहब और मौलाना रशीद अहमद गंगोई साहब दोनों के इस अमल को पेश करके उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की है कि गोया के एक आदमी दूसरे आदमी के सीने पर जो आत रखता है, ये अमल इनके नज़दीक गंदा फ़ेल है, गंदा अमल है। तो ये 3 चीज़ें हैं जो नसीब शाह ने पेश की हैं। मैं कोशिश करूँगा इन तीनों के जवाबात आपको तरतीबवार दूँ। पहली बात, जो उन्होंने तोहमत और बदगुमानी का इर्तिकाब किया है, इस पर मैं आप हज़रात के सामने कुछ बातें अर्ज़ कर दूँ। अज़ीज़ दोस्तों और साथियों, गैर मुक़ल्लिदीन नाम निहाद अहले हदीस ये शरीयत के हुदूद को पामाल करने वाले लोग हैं। कुरान और हदीस का नाम लेकर आम मुसलमानों को गुमराह करने वाले ये लोग हैं। इन हज़रात का कुरान और हदीस से क्या वास्ता? कोई वास्ता नहीं। अज़ीज़ दोस्तों, किसी पर तोहमत लगाने की इस्लाम में क्या सज़ा है और उस तोहमत को साबित करने के लिए क्या शराइत है,
آپ انہی کے علماء سے جا کر پوچھ لیں، یا آپ کو خود بتا دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النور کے اندر تہمت لگانے والوں پر ناراضگی کا اظہار فرمایا ہے، اور ابو داؤد کی حدیث، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان جو صحیح ابو داؤد کے اندر ان کے امام البانی صاحب نے بھی اس کو صحیح کہا ہے، جو حدیث میں آپ کو پیش کر رہا ہوں وہ حدیث یہ ہے۔ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے کہ من قال فی مؤمن ما لیس فیہ اسکنہ اللہ ردغۃ الخبال حتی یخرج مما قال۔ حدیث کا ترجمہ اور مفہوم میں آپ کے سامنے عرض کروں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، جس نے کسی مومن کے بارے میں ایسی بات کہی جو اس میں نہیں تھی تو اللہ تعالیٰ اسے جہنمیوں سے نکلے ہوئے خون اور پیپ میں ڈالے گا، وہ اسی کا مستحق رہے گا، حتی یخرج مما قال، یہاں تک کہ اپنی بات سے باز آ جائے۔ یہ تو تہمت لگانے کے حوالے سے ہے۔ اسی طرح حدیث میں خود موجود ہے، وہ بھی ابو داؤد کے اندر اور دوسری احادیث کی کتب کے اندر یہ بات موجود ہے۔ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان کہ ایاک والظن، گمان سے یعنی بدگمانی سے آپ بچیں، اپنے آپ کو محفوظ کریں، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے۔ اسی طرح قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الحجرات میں، ان بعض الظن اسم، بعض گمان یہ گناہ ہوتے ہیں، جو بدگمانی والے گمان ہیں وہ گناہ ہی کے زمرے میں آ جاتے ہیں، اور یہ گناہ کبیرہ ہے۔ عزیز دوستوں، آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس انسان نے ایک تو علماء جو امت کے صلحاء ہیں، نیک لوگ ہیں، ان پر ایک تو تہمت لگائی، اور دوسری بات ان پر بدگمانی کا ارتکاب کیا ہے۔ عزیز دوستوں، صحیح معنوں میں اگر اسلامی حکومت ہوتی تو نصیب شاہ اور ان جیسے لوگوں کو شریعت کی جانب سے کوڑے کی سزا ملتی اور ان کو کوڑے لگتے، لیکن بدقسمتی سے ملک پاکستان میں اسلامی قوانین نافذ نہیں، اسی لیے جس کے منہ میں جو آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے۔ اب اس بے شرم انسان نصیب شاہ کو اتنی بھی شرم نہیں آئی کہ پاک باز انسان جو امت کے رہنما ہیں، امت کے صلحاء ہیں، امت کے علماء ہیں، ان پر تہمت لگانا اپنی عاقبت کو خراب کرنے کے سوا اور کچھ نہیں۔ اور ساتھ میں یہ بھی یاد رہے کہ جس کے پاس عقل سلیم، فہم سلیم ہو اور تھوڑا سا بھی غیرت ایمانی موجود ہو، وہ ہرگز اس طرح کے گندے سوچ کا مالک کبھی بھی نہیں ہو سکتا، چونکہ نصیب شاہ اور غیر مقلدین یہ گندے سوچ ہی کے مالک ہوتے ہیں۔ نصیب شاہ اور ان جیسے لوگوں کے لیے میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ ایک عرب نے بہت ہی اچھی بات کہی ہے، کم من عائب قولا صحیحا آفتہ من الفہم السقیم، کہ یہ تمام آفت اور مصیبت نصیب شاہ پر جو آ پڑی ہے اس کے فہم سقیم کی وجہ سے، اس کے اس برے سوچ اور فہم کی وجہ سے ہے، چونکہ انہوں نے اسی چیز کو ہی اپنا اصل ٹارگیٹ بنایا ہے۔ سامعین کرام، یہ پہلا جواب تھا جو آپ حضرات کے سامنے میں نے عرض کر دیا کہ تہمت لگانا ایک مسلمان پر اور بدگمانی کرنا یہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ اللہ نے بھی منع فرمایا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی منع فرمایا ہے۔ اللہ بھی اس کو ناپسند کرتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام بھی اس کو ناپسند کرتے ہیں، اور خود اللہ نے قرآن میں بتایا ہے کہ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جس چیز کو تمہارے رسول دے اس کو لے لو، اور جس چیز سے منع کرے اس کو چھوڑ دو۔ اب ایک عام مسلمان بھی اللہ اور اس کے رسول کی ان باتوں کو سن کر وہ بھی یہی کہے گا کہ میں ان چیزوں کا ارتکاب نہیں کروں گا، چہ جائے کہ ایک اپنے آپ کو عالم کہنے والا، مناظر کہنے والا اور ایک جماعت کا نمائندہ اور اب مناظر وہ بھی اس چیز کا ارتکاب کریں، تو عزیز دوستوں میں یہی کہوں گا کہ یہ دیندار نہیں ہیں بلکہ دکاندار ہیں، دین پھیلانے والے نہیں ہیں بلکہ اپنی دکان کو چمکانے والے لوگ ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری بات کی طرف کہ انہوں نے عبارت کو سنایا اور مسلمانوں کے ذہن میں غلط اور گندا مفہوم ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ اب
इसी अरवा सलासा के अंदर हमारे उलमा ने इसका जवाब भी दिया है। अब जवाब मुलाहिज़ा फरमाएं, ये बिल्कुल इसके आशिये में ये जवाब मौजूद है। इस वाक़े के नकल करने के बाद यही लिखते हैं कि इससे ज़्यादा खुददारी की फ़ना की नज़ीर क्या होगी। क्या अहले तसन्नु ऐसा कर सकते हैं? उन पर तो ये मौत से ज़्यादा गिरा है। और मौलाना गंगोही रहमतुल्लाह अलैह का ये कमाल था कि रंग फ़ना खजलत पर गालिब था। और मौलाना नानतवी साहब रहमतुल्लाह अलैह का ये कमाल था कि खजलत पर फ़ना को मुजाहिदे से गालिब कर दिया। यानी ये लोग फ़ना फिल्ला लोग थे, जो कि कुरान अहदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करने वाले लोग थे। अहदीस में इनकी नज़ीर मिलती है इस अमल की, इसीलिए इन्होंने इस अमल को किया तो तबर्रुक के तौर पर किया, बतौर तबर्रुक इस अमल को किया है, ना कि कोई और इनका इरादा था। दूसरी बात ये समझ लें अजीज़ साथियों कि अब ये तो थी इसी इबारत से मैंने एक बात आपको पेश की है। अब इस अरवा सलासा की मज़कूरा इबारत की मज़ीद सही मफ़हूम और माना मैं आपके सामने पेश करूं। अब मुनासिब समझता हूं कि चंद अहादीस नबवी और असलाफ़ का अमल भी पेश करूं, ताकि बात आपके सामने बिल्कुल वाज़ेह हो जाए। ये बुखारी है मेरे हाथ में, आप देख सकते हैं। ये पहली हदीस है मेरी इस बात को बयान करने और इसकी वजाहत करने के हवाले से। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको किताबुल बाब बदइल वही यानी वही की इब्तदा में इसको बयान किया है, जिल्द 1 में। इस हदीस के अंदर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो इस हदीस को बयान किया है उसमें से कुछ बातें मैं आपके सामने पेश करूँगा। हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नबी अलैहिस्सलाम को फरमाया, इक़रा, आप पढ़िए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। फिर हज़रत जिब्रील ने क्या अमल किया? आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फ़अख़ज़नी फ़ग़त्तनी फ़अख़ज़नी फ़ग़त्तनी, चुनाचे जिब्रील अमीन ने मुझे पकड़ा और ज़ोर से दबा कर निचोड़ दिया। इस हदीस को बयान करने का मकसद ये है कि जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम का नबी अलैहिस्सलाम को गले लगाना और आपको दबाना और दबा कर निचोड़ना, और नबी अलैहिस्सलाम और आप जिब्रील अमीन का ये जो अमल है उस वक्त ये गारे हिरा में थे और ये तन्हाई का वाक़या है। मेरी दूसरी हदीस अबू दाऊद जिल्द 1 सफ़ा 247 और हदीस नंबर 1669 किताब ज़कात के अंदर यह हदीस इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने इसको बयान किया है। बुहैसा एक औरत है जो अपने वालिद का एक अमल नकल करती है। फरमाती हैं कि इस्ताज़ना अबी अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मेरे वालिद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त चाही। फ़दख़ल बैनहु व बैन क़मीसिही, तो वो नबी अलैहिस्सलाम के कमीज़ के दरमियान दाखिल हुए और दाखिल होने पर फ़जअल युक़ब्बिलु व यल्तज़िमु, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिस्म मुबारक को बोसा देने लगे और नबी अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक से चिमट गए। एक सहाबी का अमल कि नबी के जिस्म को बोसा भी दे रहे और आप अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक से चिमट भी रहे। तीसरी हदीस ये अबू दाऊद जिल्द 1 सफ़ा 276 हदीस नंबर 1905 यानी 1905 किताबुल मनासिक। ये हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अमल है इसमें, और ये इमाम बाकिर जो अहले बैत में से हैं उनके साथ ये वाक़या पेश आया है। हज़रत इमाम बाकिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आए तो उन्होंने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया और उसके सीने को यानी गिरेबान को ऊपर से खोला और नीचे से भी खोला, और फ़वज़अ कफ़्फ़हु, फिर अपनी हथेली को उसके दोनों छातियों के दरमियान उसके आत रखा, अपना आत रखा। फ़वज़अ कफ़्फ़हु, अपने हथेली रखा। और हज़रत इमाम बाकिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, व अना यौमइज़िन ग़ुलामुन शाबुन, याद रहे कि इमाम बाकिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद फरमाते हैं कि मैं उस दिन एक नौजवान लड़का था, अपने शबाब में था। चौथी हदीस ये भी अबू दाऊद जिल्द 2 सफ़ा
368 और 369, حدیث نمبر 5224 یعنی 5224 کتاب الادب میں۔ یہ ایک واقعہ ہے کہ ایک صحابی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے، جن کا نام اسید بن حضیر ہے، وہ لوگوں سے قصے کہانیاں کر رہے تھے اور مزہ دل لگی بھی کر رہے تھے، لوگ ہنس بھی رہے تھے۔ اتنے میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام آئے، انہوں نے ان کی کوک میں لکڑی لگا دی۔ فطعنہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی خاصرتہ بعود، یعنی آپ علیہ السلام نے اس کے دونوں کندھوں سے نیچے ان کی کوک پر ایک لکڑی لگا دی، یعنی مارا شفقت سے۔ قال اصبرنی، انہوں نے کہا مجھے بدلہ دیجئے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا استبر، بدلہ لے لو۔ انہوں نے کہا کہ ان علیک قمیصا ولیس علی قمیص، آپ کے جسم اطہر پر تو قمیص ہے جیسا کہ میرے جسم پر قمیص نہیں تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قمیص مبارک اٹھا دی تو وہ صحابی آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے چمٹ گئے، لپٹ گئے، آپ علیہ السلام کے پہلو مبارک کو بوسہ دینے لگے، آپ کے پہلو مبارک کو بوسہ دینے لگے۔ اور یہ عمل تمام صحابہ کے سامنے موجود تھا، سب صحابہ کے سامنے یہ عمل ہو رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو آپ بوسہ بھی دے رہے تھے۔ تو یہ ہو گئے 4 حدیثیں۔ 5ویں حدیث یہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث ہے۔ اس کو امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند کے اندر بھی اور طبرانی میں المعجم الکبیر کے اندر بھی اس کو بیان کیا گیا ہے، اور سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کے اندر اس کو صحیح فرمایا گیا۔ ایک صحابی کا عمل ہے کہ ایک صحابی آئے نبی علیہ السلام کے پاس، فرمایا اذن لی بالزنا، مجھے زنا کی اجازت دیجیے۔ تو لوگ اس پر متوجہ ہو گئے اور انہوں نے ان کو ڈھانٹنا شروع کیا کہ کیا کہہ رہے ہو، کس طرح کی باتیں کر رہے ہو۔ تو نبی علیہ السلام نے اس کو بٹھایا اور بٹھا کر بڑے ادب اور شفقت کے ساتھ آپ علیہ السلام نے اس کو سمجھایا، اتحبہ لامک، کیا تو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ تیری ماں کے ساتھ یہ معاملہ ہو؟ قال لا، فرمایا نہیں۔ تو یہ ساری باتیں ہوئی، پھر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فوضع یدہ علیہ، اور ایک حدیث میں خود موجود ہے کہ فوضع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدہ علی صدرہ، کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے ہاتھ کو اس کے سینے پر رکھا اور فرمایا اللہم کفر ذنبہ وطہر قلبہ وحسن فرجہ، کہ اب نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا عمل، وہ بھی ایک مرد ہیں اور کامل مرد ہیں، اور ایک صحابی کے سینے پر ہاتھ رکھنا، یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ عمل ان صحابہ کی موجودگی میں تھا۔ یہ کتنے حدیث ہو گئی؟ 5 حدیثیں۔ یہ 6 حدیث ہیں، یہ صحیح بخاری جلد 2 جو درسی کتب ہے، اس کے جلد 2 صفحہ 845، کتاب المرضى باب وضع الید علی المریض۔ اس حدیث کے اندر عائشہ بنت سعد، جو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں، وہ اپنے باپ کا ایک عمل نقل کرتی ہے۔ کہتی ہیں کہ میرے باپ کو مکے میں زیادہ تکلیف تھی، وہ بیماری کی وجہ سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت اور بیمار پرسی کے لیے تشریف لائے۔ کچھ اور باتیں بھی ہوئی، لیکن اس میں جو بات ہے کہ ثم وضع یدہ علی جبہتہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بیماری کی شکایت کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پیشانی پر اپنا ہاتھ مبارک رکھا، ثم مسح وجہی و بطنی، پھر مسح کیا میرے چہرے پر بھی اور میرے بطن یعنی پیٹ پر بھی، پھر فرمایا اللہم اشف سعدا واتمم لہ ہجرتہ۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فما زلت اجد بردہ علی کبدی، کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہاتھ کی ٹھنڈک ہے اس کو برابر محسوس کرتا رہا اپنے جگر پر بھی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہاتھ کی ٹھنڈک ہے اس کو برابر محسوس کرتا رہا۔ تو اس عمل پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے اس کے پیٹ پر اور اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا
اور اس کا جگر اس پر ٹھنڈا ہوا، اس کو ٹھنڈک محسوس ہوئی۔ یہ ہے ساتویں حدیث میں آپ کو پیش کر رہا ہوں۔ یہ کتاب ہے الحبیب الاعظم۔ یہی روایت آپ کو الاصابہ فی تمییز صحابہ اور اسط الغابہ میں بھی ملے گی۔ اس میں ایک عمل ہے، وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے۔ اراد فضالۃ بن عمیر، فضالہ بن عمیر نے یہ ارادہ کیا ان یقتلہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرے۔ فلما دنا منہ، جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل قریب ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کہا افضالۃ، کہ تو فضالہ ہے؟ قال فضالۃ، فضالہ نے کہا نعم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، جی ہاں میں ہی فضالہ ہوں۔ قال ما كنت تحدث به نفسك، تو کیا محسوس کر رہا ہے اپنے جی میں کیا محسوس کر رہے ہو، کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ قلت لا شیء، کچھ بھی نہیں۔ فضالہ کہتے ہیں میں نے کہا کچھ بھی نہیں۔ كنت اذکر اللہ، کہ میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں۔ فضحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے۔ ثم قال استغفر اللہ، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ اللہ سے توبہ کر لے، استغفار کر لے۔ ثم وضع یدہ علی صدری، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک کو میرے سینے پر رکھا۔ فسکن قلبی، میرے دل کو سکون ہوا، میرے دل کو سکون ہو۔ اب بتائے نصیب شاہ اور نصیب شاہ جیسے انسان جو غلط اور گندہ ذہن رکھنے والے انسان، بتائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ رکھنا ان کے سینے پر، اور فضالہ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے سینے پر اپنے دل کو سکون محسوس کرنا، اطمینان محسوس کرنا۔ ان احادیث کو بیان کرنے کا مقصد میرے عزیز ساتھیوں اور دوستوں یہی ہے کہ جبریل امین علیہ السلام کا جو پہلی حدیث ہے، جبریل امین علیہ السلام کا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گلے لگا کر دبانا، اور یہ عمل اب تنہائی میں ہو رہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دبایا۔ اسی طرح سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اہل بیت یعنی امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر ہاتھ رکھنا، اور وہ ایک نوجوان لڑکا ہو۔ اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے چمٹنا، اس کو بوسہ دینا۔ اسی طرح اب حضرت فضالہ بن عمیر، نبی علیہ السلام طواف کر رہے، لوگ بھی موجود ہیں، نبی علیہ السلام نے ان کے سینے پر ہاتھ رکھا۔ فضالہ بن عمیر کہتے ہیں میرے دل کو سکون مل گیا۔ یہ احادیث پیش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اب بتائے کہ غیر مقلد، بالخصوص نصیب شاہ جیسا ایک گندہ ذہن رکھنے والا، حدیث کا انکار کرنے والا ہو، وہ نبی علیہ السلام کی ذات پر کیا اعتراض کرے؟ اگر اعتراض کر کے وہ تو یہی حدیثیں پیش کرتے ہیں اور یہی باتیں پیش کرتے ہیں کہ احادیث ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کے نبی کا عمل یہ ہرگز نہیں ہو سکتا، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ اب بتائے نصیب شاہ، اس ایسے گندے ذہن رکھنے والے، تجھ جیسے گندے ذہن رکھنے والے منکرین حدیث کو آپ کیا جواب دو گے؟ جو جواب آپ کا ہوگا وہی جواب ہم اپنے اہل سنت والجماعت اکابر مولانا قاسم نانوتوی اور مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں وہی جواب دیں گے۔ اب ایک آدمی کو خود شرم آنی چاہیے کہ نبی علیہ السلام نے جو یہ عمل کیا ہے، اور صحابہ نے جو عمل یہ پیش کیا ہے، ہمارے اکابر نے جو یہ پیش کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کے احادیث پر عمل کرنے کی وجہ سے تبرک کے طور پر پیش کیا ہے، نہ کہ ان کا کوئی گندہ ذہن ہو۔ ایک آدمی خود یہ سمجھ لے کہ اگر ان کا ذہن یہ گندا ہو اور ان کا عمل یہ گندا ہوتا تو کبھی ان کے سامنے نہ کرتے۔ تو اس لیے میرے عزیز ساتھیوں یہ جوابات تھے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے، آپ کو، ہم سب کو اللہ رب العزت صحیح دین پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔